अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलास नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाजिर हूँ नागवली की किस्त नंबर 6 के साथ। तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन का लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, मुझे बताया करें। मुझे आप लोगों के प्यारे प्यारे कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को चैनल के लिंक को अपने दोस्तों और प्यारों में शेयर करें। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं नॉवल की तरफ। धूप अपनी तेज़ी खो चुकी थी। जरी किरणें पीपल के घने पत्तों से छन छन कर जमीन पर सुनहरी चादर सी बिछा रही थी। हवेली के सहन में बड़े सलीके और वक़ार से पंडाल सजा था। चटाइयाँ, गाँव तकिए और शाही दस्तरख़्वान की झलक लिए इंतज़ाम, जो राजा रंजीत की शान-ए अक़दार की अक्कासी कर रहा था। पीपल के साए तले संगमरमर की पुरानी मगर शाहाना मसंद पर राजा रंजीत बैठे थे। सफेद शाही लिबास, कांधे पर सरकशे दुपट्टा और सर पर खानदानी पगड़ी, चेहरे पर मतानत और आंखों में बरसों की दूर अंदेशी। उनके पहलू में रानी वीरा देवी बैठी थी, जिनकी आंखों में बरसों बाद अपने वतन की मट्टी को छू लेने की तमन्नात थी। गांव के बुजुर्ग जमीन पर मौतबाना बैठे अदब से दोनों हस्तियों की बातें सुन रहे थे। राजा रंजीत कभी कभार सर हिलाकर किसी की बात का जवाब देते, तो कभी धीरे से मुस्कुरा देते। ये ज़मीन, ये मिट्टी हमारी रगों में लहू बनकर दौड़ती है। यहाँ हर सांस में मेरे बाप दादा की महक है। ठकुराइन, शायद हमने बहुत देर कर दी लौटने में। बरसों बाद लौटे हैं, मगर दिल ने तो कभी इसे छोड़ा ही ना था। राजा रंजीत गहरे तासुरात के साथ गोया हुए। देर तो हुई राजा साहब, मगर कुछ मेहरबानियां वक्त की भी होती हैं। जो बिछड़ा होता है वो अक्सर किसी राज से बंधा होता है। रानी वीरा देवी नरमी से कहती हैं। ये लम्हा सिर्फ मुलाकात का ना था, बल्कि सदियों पुरानी रिवायतों और जज्बात की तजदीद थी। अचानक एक अनहोनी की आमद से पहले की पुरअसरार खामोशी जो फिजा में हल्के से लरसने लगी थी। दूर जंगल की सिमत से सनसनाहट उभरती है, जैसे पत्तों में कोई गैर मरई शय सरसराने लगी हो। एक मुलाजिम धड़कते दिल के साथ दौड़ता हुआ आता है। महाराज, जंगल के समीप कोई अनजान साया महल के पास तक आ गया था। मैंने साया का ताक़ुब किया तो हमारी हवेली के पीछे मौजूद नाग मंदिर की मूर्ति खंडित हो चुकी थी। लोग कहते हैं किसी ने नाग देवता की मूर्ति के साथ छेड़छाड़ की है। राजा ठाकुर, क्या आपने सुना नाग देवता का जिक्र? कहीं ये किसी आने वाले अपशगुन का संकेत तो नहीं? रानी वीरा देवी मुस्तरब होकर कहती हैं।
راجا رنجیت گہری خاموشی کے بعد رانی کی طرف دیکھتے ہیں۔ ان کی آواز میں وقار اور صدیوں پرانی سنجیدگی جھلکتی ہے۔ رانی صاحبہ، راج سنبھالنا فقط تخت پر بیٹھنے کا نام نہیں، کبھی کبھی آنے والے سنکیتوں کو بھی سمجھنا پڑتا ہے۔ ناگ دیوتا کا نام یوں بے سبب نہیں لیا گیا۔ یہ گاؤں کی مٹی کچھ کہہ رہی ہے، کچھ ایسا جو برسوں سے چھپا ہوا ہے، مگر جب تک میں زندہ ہوں کوئی اپشگن میرے خاندان پر سایہ نہیں ڈال سکتا۔ فضا میں ایک ہلکی سی دھمک گونجتی ہے، جیسے زمین تھر تھرا رہی ہو۔ کتے بھونکنے لگتے ہیں، پرندے شور مچاتے اڑ جاتے ہیں۔ یہ انہونی ہے راجا جی، یہ خاموش طوفان آنے سے پہلے کا پیغام ہے، ویرا دیوی لرزتی ہوئی آواز میں کہتی ہیں۔ ایک عمر رسیدہ عورت جس کے چہرے کی گہری جھریاں وقت کی بے رحم گواہی دے رہی تھی، گویا 90 سے اوپر برسوں کا سفر اس کی پیشانی پر رقم تھا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے لہجے میں کہا، پچھلی بار جب ایسی درگھٹنا ہوئی تھی تب بھی گاؤں میں عجیب و غریب سانحات ہوئے تھے، ہم کیسے بھولیں؟ دوسری عورت اپنے بچے کو سینے سے لگائے ہچکچاتی ہوئی بولی، راجا ٹھاکر، ہم آپ کی بات پر آنکھیں بند کر کے وشواس کرتے ہیں، پر اندر کہیں نہ کہیں خوف بسیرا کر چکا ہے۔ رات کو عجیب سی آوازیں آتی ہیں، سنسان راستوں پر کچھ سایہ سا دکھائی دیتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے ماحول پر خاموشی طاری ہو گئی۔ پیپل کے پتے ہوا کے دوش پر کھڑکھڑانے لگے، جیسے کچھ کہنے کو ہو۔ گاؤں کے سہمے چہرے کو دیکھ کر راجا ٹھاکر نے پیپل کے چھاؤں تلے کھڑے ہو کر پرجلال انداز میں لب کشائی کی۔ اہل دیار، گھبرانے کی کوئی آوشکتا نہیں، ایسی سنی سنائی باتوں پر گاؤں کے واتاورن میں بگاڑ پیدا نہ کریں۔ یہ جو تم مورتوں کے کھنڈت ہونے کو نحس شگن سمجھتے ہو، محض ایک اتفاقی امر ہے۔ پراچین مٹی کی مورتوں کا ٹوٹنا کوئی آسمانی اشارہ نہیں، بلکہ فطرت کا معمول ہے۔ کل ہی مورتی ساز کو بلوایا جائے گا اور ناگ دیوتا کی آکرتی از سر نور سنوار دیا جائے گا۔ راجیہ میں اندیشوں کا راج نہیں چلتا، یہاں عقل اور دھیرج سے فیصلے لیے جاتے ہیں۔ سو تم سب اپنے دلوں سے خوف کو نکالو اور اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جاؤ۔ یہ اپشگن نہیں، شاید کوئی پراچین کرم کا پھل تو نہیں؟ کہیں ناگ دیوتا واقعی ہم سے روٹھ نہ گئے ہوں؟ تبھی ایک بزرگ نے جھرجھری لیتے ہوئے کہا۔ فضا میں بے یقینی، وسوسے اور دبے دبے خوف کی لہریں اب بھی باقی تھی، جنہیں راجا کے الفاظ نے محض ہلکا سا تھام ضرور دیا تھا، مگر مکمل ختم نہ کر پائے تھے۔ ٹھاکر راجا رنجیت کے پروقار الفاظ فضا میں گونجتے ہی وہاں موجود گاؤں والوں کے چہروں پر چھائی سراسمگی
تھوڑی تھوڑی زائل ہونے لگی۔ بوڑھا پجاری جھکی کمر کے ساتھ آگے بڑھا اور ہاتھ جوڑ کر بولا، مہاراج، آپ کے شبدوں نے ہمارے ڈگمگاتے وشواس کو پھر سے استھرتا بخشی ہے، لیکن ناگ دیوتا کی مورتی کا یوں اچانک پٹک کر ٹوٹنا یہ کوئی معمولی بات نہیں لگتی۔ ٹھاکر راجا رنجیت گمبھیر نگاہوں سے پجاری کو دیکھتے ہوئے دھیمے مگر پراثر لہجے میں بولے، پجاری جی، وشواس وہ ستون ہے جس پر راج بھی کھڑا رہتا ہے اور دھرم بھی۔ یہ درگھٹنا ہمارے من میں بھے کا بیج نہ بوئے۔ مورتی کا ٹوٹ جانا شاید دیوتا کی کسی انکہی ولاپ کا سنکیت ہو، لیکن ہم اس سنکیت کو سنجیدگی سے لیں گے، نہ کہ اندھ وشواس میں بہہ کر اپنی شانت دھرتی کا واتاورن بگاڑیں۔ ہم کل ہی نیا پوجن سنچالن کروائیں گے اور ناگ دیوتا سے شبھاشیرواد کی پرارتھنا کریں گے۔ یہ میرا وعدہ ہے۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ناول اور یہ ایپیسوڈ کیسی لگ رہی ہے بتائیں، مجھے لازمی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں۔ میرے ناول ارتقاب جرم بھی سنیں، میرے چینل میں اور بھی اچھے اچھے ناولز ہیں جس میں بہت زیادہ ویوز ہیں، شاید آپ چیک کریں تو آپ دیکھیں گے اس کی سٹوری بھی بہت اچھی ہے۔ ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔